بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. ياسين قسم ہے قرآن کی جو حکمت سے بھرا ہوا ہے. إنك لمن المرسلين. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شک تم پیغمبروں میں سے ہو. على صراط مستقيم. سیدھے رستے پر ہو. تنزيل العزيز الرحيم. یہ قرآن غالب و مہربان کا نازل کیا ہوا ہے. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم ما انذر آباؤهم فهم غافلون. تاکہ تم ان لوگوں کو
کو لوٹ کر جانا ہے۔